अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम, आपका मेज़बान, और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। बड़ी अहम ख़बरें हैं फेडरल कैपिटल से, बड़ी अहम डेवलपमेंट हो रही हैं। पिछले 2-3 वीलॉग्स में मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये जो सारा अमल है इस वक्त ये किस तरफ जा रहा है, और इमरान खान को इस सिस्टम से बाहर निकालने के लिए मुख्तलिफ कोशिशें की जा रही हैं। लंदन में बड़ी अहम बैठकें हुई, और अब उसके बाद ये था कि शायद अमेरिका में भी अहम मुलाकातें होंगी। इस हवाले से बहुत ज़्यादा जो एक स्पेकुलेटिव ख़बरें भी जारी की गई। लेकिन आज सेंटकॉम के सरबराह जो चीफ़ हैं उनके, जनरल माइकल कुरेला, वो अपने एक आला वफ़द के साथ पाकिस्तान पहुँचे हैं, और उन्होंने GHQ का भी विज़िट किया है। जनरल कमर जावेद बाजवा से उनकी 1-on-1 मुलाकात भी हुई है। उसके बाद वफूद की सतह पर भी गुफ्तगू हुई है। नहायत अहम मौज़ूआत, तमाम मौज़ूआत वो जिनके बारे में हम सुनना चाहते हैं, जिनके बारे में हम बात करना चाहते हैं, जो हमारे जहनों में सवाल है, वो सब आज डिस्कस हुए। पाकिस्तान की इंटरनल सिचुएशन, जो थ्रेट्स हैं यहाँ पर, टेररिज्म के जो थ्रेट्स हैं, पाकिस्तान की स्टेबिलिटी, फिर उसके बाद जो रीजनल थ्रेट्स हैं, ईरान का रोल क्या है, अफ़गानिस्तान में जो इस वक्त सूरत हाल है वो किस तरफ जा रही है। इसके अलावा CPEC, जो चाइना के साथ पाकिस्तान का एग्रीमेंट है, वो उसके बारे में क्या मुस्तकबिल होगा। रशिया के साथ जो पाकिस्तान के ताल्लुकात हैं उनकी क्या नोयत होगी, और फ़ौजी ताउन ख़ास तौर पर अमेरिका और पाकिस्तान के बीच, जिसमें दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो जंग है उसमें पाकिस्तान हमेशा से एक फ्रंट लाइन स्टेट रहा है। अफ़गानिस्तान के अंदर भी धमाके हो रहे हैं, फिर उसके बाद पाकिस्तान के अंदर भी कुछ इंसर्जेंसी इस तरह की हुई है कि बाहर से लोग आके उन्होंने वाक़यात किए हैं। स्वात के अंदर जो सिचुएशन है वो बड़ी गंभीर है। इसके हवाले से PTI चेयरमैन भी, इमरान खान भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुके हैं, और उन्होंने उसको मुमासलत दी है कि आज से कई साल पहले जब ANP को स्क्वीज़ करना था तो उस वक्त उस वक्त TTP जो है वो एक्टिव हो गई थी और ANP को स्क्वीज़ किया गया। अब इसी तरीके से जो PTI के लोग हैं उनको वहाँ से बड़े टेलीफोन आ रहे हैं, उनको डराने धमकाने वाली बात हो रही है। तो एक बड़ा सवाल उन्होंने किया कि क्या ये जो PTI है उसको अब कॉर्नर करने के लिए सब कुछ किया जा रहा है। पंजाब के अंदर भी मुख्तलिफ जो ग्रुप्स हैं वो इस वक्त ऐसा लग रहा है कि तहरीक इंसाफ के साथ महाजराई करना चाहते हैं। तो ये सारी जो इंटरनल सिचुएशन है ये बड़ी अहम है, क्योंकि एक स्टेबल पाकिस्तान, जो बहुत मजबूत ना हो लेकिन थोड़ा स्टेबल हो, अमेरिका को वो पाकिस्तान चाहिए। तो आज जब इंटरनल सिक्योरिटी की बात हो, इंटरनल सिचुएशन की बात हो, एक्सटर्नल सिचुएशन की बात हो, तो ये सारे जो मौज़ूआत हैं उसमें ये डिस्कस होते हैं। और उसमें डेफिनेटली एक अहम मसला जो एक जहन में होगा जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के भी, पाकिस्तान की आला फ़ौजी क़यादत के जहन में भी, और जो इस वक्त अमरीकी जो वफ़द आया उनके जहन में भी, कि जनरल कमर जावेद बाजवा की जो रिटायरमेंट है उसके जो दिन हैं वो नज़दीक हैं। लेकिन पिछले 5-6 साल में उन्होंने बहुत ही एक ऐसन अंदाज में चीज़ों को निभाने की कोशिश की है। तो एक सवाल होगा कि वो जो फ़ौजी मामलात हैं उसमें जिनको उन्होंने बड़े बेहतर अंदाज में हैंडल किया, उनका फ्यूचर क्या होगा, क्योंकि पॉलिटिकली जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सिचुएशन है, ये जो गवर्नमेंट है, इम्पोर्टेड गवर्नमेंट जिसे इमरान खान साहब कहते हैं, इसको आवाम का मैंडेट हासिल नहीं है। इसके पास इतनी सख्त नहीं है कि वो बैसाखियों के बग़ैर चल सके। और पंजाब में भी गवर्नमेंट नहीं है, और KPK में भी गवर्नमेंट इनकी नहीं है इत्तेहादियों की। यहाँ पर PTI जो है वो गवर्नमेंट में है, और कोई भी ऐसी चीज़ अगर PTI ये फ़ैसला कर लेती है कि वो वफाक पर लॉन्ग मार्च करके उसको सीज करती है, उसको घेर लेती है,
تو اسلام آباد کے حکمران جو ہیں ان کے لیے لاہور جانا یا کہیں اور جانا روڈ کے ذریعے ممکن ہی نہیں ہوگا، وہ تو پھر ہوائی جہاز کے ذریعے جائیں گے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہ سیکورٹی جو گفتگو ہے اس کا حصہ ہو سکتی ہیں، اور یقیناً ہوں گی بھی، اس لیے کہ جو تعاون ہے، فوجی تعاون، فوج کی جو بھی کوشش ہوتی ہے وہ عوام کی حمایت سے، عوام کی مدد سے، اس کے اندر ایک بڑی میچورٹی آتی ہے۔ اور خود جنرل قمر جاوید باجوہ یہ بار بار کہہ چکے ہیں کہ پاکستانی عوام کی طاقت، پاکستانی عوام کا تعاون، پاکستانی عوام کی محبت ہی در حقیقت پاکستانی افواج کی طاقت ہے، اور ہمارا جو ادارہ ہے اس کا جو ایک رشتہ ہے پاکستان کے عوام کے ساتھ وہ بہت مضبوط رشتہ ہے۔ تو مائیکل کوریلا جو ہیں اس سے پہلے بھی ان سے ملاقات اور گفتگو رہی ہے جنرل قمر جاوید باجوہ کی، جب وینڈی شرمن سے انہوں نے بات کی تھی، جس میں ہمیں ISPR کی طرف سے یہ بتایا گیا تھا کہ یہ انہوں نے ایک IMF کے حوالے سے بات کی ہے اور یہ کہا وائٹ ہاؤس سے کہ وہ اپنا اثر و رسوخ استعمال کریں اور جلد پاکستان کو پیسے ریلیز کروائیں یا ایگریمنٹ جلد کروائیں۔ تو اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ایگریمنٹ بھی ہوا۔ جنرل قمر جاوید باجوہ ویسے تو ان کی جو ٹائم آ رہا ہے وہ ریٹائرمنٹ کا ہے، لیکن ان کو انگلینڈ میں دعوت دی گئی اور سب نے ہم نے دیکھا وہاں پر انہوں نے جو ایک ایسی تقریب میں شرکت کی جو آج سے پہلے کبھی کسی پاکستانی آرمی جنرل کو اس کی دعوت نہیں دی گئی، بہت زیادہ عزت کی گئی ان کو بڑے اعزاز سے نوازا گیا۔ اس کے بعد پھر UAE میں بھی ان کو اعلیٰ ترین اعزاز دیا گیا متحدہ عرب امارات میں۔ تو یہ ظاہر ہے یہ ویسٹرن جو اس وقت پالیٹکس ہے، امریکہ کے یہ بڑے زبردست اتحادی ہیں، الائز ہیں، اور جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ جنرل قمر جاوید باجوہ کا ایک امریکہ کا دورہ متوقع تھا، ہو سکتا ہے اب بھی وہ دورہ ہو، لیکن سینٹ کام کے چیف کی آمد پاکستان میں جنرل قمر جاوید باجوہ سے ان حالات میں ملاقات بہت اہم ہے، اور یقیناً آج بہت اہم فیصلے اس میں ان پر بات کی گئی ہوگی، اہم موضوعات پر فیصلے بھی ہوئے ہوں گے۔ اب وہ فیصلے کیا ہیں، ان فیصلوں کا اثر میری اور آپ کی زندگیوں پر کیا ہو سکتا ہے، پاکستان کا جو سیاسی منظرنامہ ہے وہ کیسے ہے۔ بہت سارے لوگ اسلام آباد میں جن سے ہم نے بات کی ہے، میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں بھی بتایا، عمران خان کو کیونکہ اس وقت کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ سسٹم سے باہر رہے، تو ایک نگران سیٹ اپ اور ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ اس طرح کا جو کم از کم 2-2.5 سال کے لیے ہو، اس کی بھی بات کی جا رہی ہے، لیکن وہ کیسے قائم ہو؟ پاکستان کے آئین میں تو اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، پاکستان میں جو موجودہ جو قوانین ہیں ان کے تحت بھی نہیں یہ بن سکتا۔ تو اس میں کیا کوئی سپریم کورٹ رول پلے کر سکتی ہے؟ سپریم کورٹ کے اندر بھی اس وقت ایک ڈویژن ہے، ہمیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب بہت افیکٹو نظر آ رہے ہیں، بڑے ایکٹیو نظر آ رہے ہیں۔ جسٹس عمر عطا بندیال جو چیف جسٹس بھی ہیں، وہ جو ان کے جو نامینیز تھے ان کو سپریم کورٹ میں انڈکٹ نہیں کروا سکے۔ تو یہ ایک بڑی ایک ایسی سچویشن ہے جس کو بڑی سوچ بچار کے بعد ہی اس کا کوئی حل نکل سکتا ہے۔ اور یہ جو راؤنڈ اس وقت شروع ہے GHQ میں جو ہوا ہے اور جو ساری ملاقاتیں ہوئی ہیں سینٹ کام کے ساتھ، یہ اکیلے مائیکل کوریلا نہیں آئے، ان کے ساتھ ان کی بھی ٹیم آئی ہے، اور ہمارے بھی جو ٹاپ لیول کے جو ہمارے اس وقت حکام ہیں عسکری، ان کے بیچ یہ ملاقات ہوئی ہے، بڑی اہم ملاقات، اور آگے بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ قمر جاوید باجوہ صاحب امریکہ بھی جا سکتے ہیں، کوئی بھی فیصلہ ہو سکتا ہے۔ اور آج عمران خان صاحب نے ایک بات تو کہی ہے کہ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ نواز شریف کو واپس لایا جائے، عمران خان کو نااہل کر کے کہا جائے کہ اچھا اب نواز شریف کو ہم لا رہے ہیں تو دونوں کو اہل کر دیتے ہیں، اب دونوں مقابلہ کریں۔ تو عمران خان صاحب نے کہا کہ ایک نااہل آدمی کو، ایک کرپٹ آدمی کو ان کے ساتھ ملانا بڑے ایک افسوس کی بات ہے، اور وہ یہ بات کبھی بھی تسلیم نہیں کریں گے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اس غلامی سے بہتر ہے کہ وہ موت قبول کر لیں، لیکن اس قدر نیچے جا کے وہ کوئی بات نہیں کریں گے۔ تو ایک ٹینشن بھی ہے اس حوالے سے، کیسے اس کو ایز کیا جاتا ہے۔ شہباز گل والا معاملہ بھی آپ کے سامنے ہے، انہیں پھر اسلام آباد پولیس کے حوالے آپ کرنے کے احکامات، اس لیے کہ ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ ان کی صحت بالکل ٹھیک ہے۔
تو ایک بڑی گمبھیر سچویشن ہے. اس گمبھیر سچویشن میں اسلام آباد میں اچانک امریکی مہمانوں کی آمد یہ بتا رہی ہے کہ فیصلے ہو رہے ہیں، ہمارے مقدر کے فیصلے ہو رہے ہیں. کیا ہوتے ہیں، کس طرف یہ چیز نکلتی ہے، ہم جلد آپ کو اس حوالے سے اطلاع دیں گے جیسے ہی ہمیں یہ اطلاع ملے گی. اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.